Ave Ali, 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 ابن ملجم نے غضب ڈایا یہ کیسا الامان، ابن ملجم نے غضب ڈایا یہ کیسا الامان، خون میں ڈوبا گے چہرہ کبریا کا الامان، سر دو پارا کر دیا والی آگر خدا کا بن گیا ماتم قدا، مرقد مرسل سے اٹھا شور نوحہ پر آسماں تھرا اٹھا، زخم کھا کے جب تڑپتے تھے علی مشکل کشا، آ گئی پہلو کو تامے روح زہرا سے خدا نفس محمد مصطفیٰ، اس علی مرتضیٰ پر ہے ستم کی التحا، پھوٹ پک کرتے ہیں قاتل سے پکارا کیسا ہے آیا زینب و کلثوم پر، وہ گرا کو ہے مصائب غازی مغموم پر، بہن کرتی ہے تڑپ کر غم سے بیزار شاہ خیبر گیر کا، صورت اشک عذاب ہے تائے خون شبیر کا، زخم ہے در دیکھ کر ہے دل چکستہ سرو پڑے تب شبرے پارا جگر، جب لیا ہاتھوں میں اما مالبو سے تر بتر، آ گیا بے ساختہ لب پر خدایا لما، ابن ملجم
جن کے غضب ڈالا، یہ کیسا ہے ابن ملجم کے غضب ڈالا، یہ کیسا ہے غش میں ہے شاہ ولا، ماتم کنا ہے بیبیاں، اشک غم میں غرق ہے جبریل بھی نوحہ کنا، چار سو گئے شیون و نالا، او گریا Yeah.